اب آپ کے سامنے ہماری محفل حسن قرات کا خوبصورت گلدستہ، اس کی ابتدا ہو رہی ہے۔ ہمارے آج کے مہمانان گرامی میں سب سے پہلے مہمان جو لاہور سے تشریف لائے ہیں، شیخ الحدیث حضرت مولانا خلیل الرحمن حقانی صاحب حفظہ اللہ تعالی، ان کے بیٹے جناب قاری محمد قاسم صاحب، میں ان سے ملتمس ہوں وہ تشریف لائیں اور خوبصورت آواز میں قرآن مجید کی تلاوت سنائیں۔ ان کے ساتھ ساتھ ان کے بھائی مولانا طاہر صاحب بھی تشریف لائے ہیں لاہور سے، مولانا عثمان منصور صاحب، مولانا محمد طیب عثمان صاحب اور دیگر جتنے حضرات لاہور سے تشریف لائے ہیں، میں سب کو آپ حضرات کو اس محفل میں خوش آمدید اور جی آیا نو کہتا ہوں۔ تشریف لا رہے ہیں جناب قاری محمد قاسم صاحب، سارے حضرات بلند آواز سے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، شان قرآن، قاری قرآن، یہ پچھلے برآمدے میں جو حضرات ہیں اونچی آواز سے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، شان قرآن، شان قرآن، عظمت قرآن، جناب قاری محمد قاسم صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين، وما فقل الآن
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع Yeah.
يوم ترون تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع وترى الناس سكرى وما هم بسكرى ولكن عذاب الله شديد وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة يوم ترونها تذهب كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى صدق الله العظيم. ما شاء الله تبارك الله.